शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। मेरी बहनों और भाइयों, आज की ये वीडियो बहुत ही अहम वीडियो है, क्योंकि आज मैं आपको इस वीडियो में उन गुनाहों के बारे में बयान करूंगी जिनके करने से अल्लाह ताला की रहमत हमसे दूर हो जाती है, जिसके करने से अल्लाह ताला की लानत हम पर बरसती है। उनमें से एक गुनाह है बदनजरी करना। हदीस में आता है कि बदनजरी करने वाले पर अल्लाह की लानत है और बदनजरी करवाने पर भी अल्लाह की लानत है। लानत से मुराद अल्लाह की रहमत से दूरी है। अब मेरी बहनों और भाइयों, आप ये खुद सोच लें कि जिस पर अल्लाह की लानत हो और जो रहमत इलाही से दूर हो गया, उसका क्या बनेगा। इसी तरह एक और रवायत में आता है, हज़रत वहाब बिन मंबा फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने बनी इस्राएल को जो कुछ फरमाया था, उसमें एक ये भी था कि जब मेरी फरमाबरदारी की जाती है तो मैं राजी होता हूँ, तो मैं बरकत नाज़िल फरमाता हूँ और मेरी बरकत की इंतहा नहीं होती, और जब मेरी नाफरमानी की जाती है तो मैं नाराज हो जाता हूँ, और जब नाराज होता हूँ तो लानत करता हूँ और मेरी लानत 7 पुरुषों तक जाती है। हमारे गुनाहों के बुरे असरात में से एक ये भी है कि इसकी वजह से दुनिया और आलम बरज़ख में जिंदगी इंतहाई तंग गुजरती है और इंसान आखिरत में सख्त दर्दनाक अजाब का शिकार होता है। अल्लाह ताला का इरशाद गिरामी है कि जो मेरा नाफरमान बनेगा, मेरी याद से एराज करेगा, मैं जरूर बजरूर उसकी जिंदगी तल्ख कर दूंगा और क़यामत के दिन नाफरमान को अंधा उठाऊंगा। अब मेरी बहनों और भाइयों, अल्लाह तबारक तआला की तरफ से कितनी खौफनाक वईद है। जिसे अल्लाह बेसकूनी दे, उसे कौन सुकून दे सकता है। तो मज़कूरा आयत से मालूम हुआ कि गुनाहों से दिल पर अल्लाह की लानत और वहशत बरसती है, और वहशत का दूसरा नाम बेसुकूनी और परेशानी है। अल्लाह तबारक तआला हमारी हिफाजत फरमाए। मौलाना रूमी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जो मिजाज जहन्नुम का है वही नफ्स का है। गुनाह सबब है जहन्नुम का, और सबब और मुसब्बब का मिजाज एक होता है। लिहाजा जैसे जहन्नुम का पेट गुनाहगारों से नहीं भरा, तो नफ्स का पेट भी गुनाहों से नहीं भरता। नफ्स 1,00,000 गुनाह करके भी कहेगा और लाओ, यहाँ तक कि सारी दुनिया की हसीनों को अगर दिखा दे और सिर्फ एक हसीन बाकी रह जाए। हकीमुल उम्मत का इरशाद है कि बदनजरी करने वाले के कान में इतना कह दो कि सारी दुनिया के हसीन मैंने तुमको दिखा दिए, बस एक बाकी है, तो नफ्स कहेगा वो भी दिखा दो। ये है नफ्स का इलाज, वही होगा जो जहन्नुम का होगा। जो हेड ऑफिस का इलाज होता है वही ब्रांच का होता है। मरकज का इलाज और शाखों का इलाज एक होता है। तो जहन्नुम कहेगी हल मन यजीद कि अल्लाह मेरा पेट नहीं भरा और गुनाहगार सब खत्म हो गए, तो अल्लाह ताला किसी बेगुनाह को मखलूक को जहन्नुम में थोड़ी डालेंगे, बल्कि अपना कदम रख देंगे। तो जहन्नुम कहेगी बस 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 अल्लाह पेट भर गया। अल्लामा कुस्तानी रहमतुल्लाह अलैह शरह बुखारी में लिखते हैं कि अल्लाह तो जिस्म से पाक है, वो कदम कैसे रखेगा। तो फरमाते हैं कदम से मुराद अल्लाह की खास तजल्ली है, खास नूर है। अब्दुल्लाना तहरीर फरमाते हैं गुनाहों के तकाजे की आग का इलाज गुनाहों का इर्तिकाब नहीं है। नारे शहवत का इलाज शहवत को पूरा करना नहीं, गुनाह करने की खबीस ज़ौक़ का इलाज गुनाह करते रहना नहीं। याद रखो, कितने लोग गुनाह करते करते मर गए, लेकिन गुनाह का तकाजा खत्म नहीं हुआ और इसी नाफरमानी की हालत में बुरी मौत मरे। लिहाजा मेरी बहनों और भाइयों, गुनाहों से बचने के इलाज सिर्फ अल्लाह से ताल्लुक है। अल्लाह के नूर और तजल्ली को दिल में लाओ। लिहाजा अल्लाह का जिक्र करो, अल्लाह वालों के पास रहो। जब कल्ब में दिल में नूर आएगा, नफ्स का पेट भर जाएगा, फिर गुनाह करने को दिल नहीं चाहेगा। अगर चाहेगा भी तो लगाम की बहुत मामूली और हल्की सी जंबिश से नफ्स का घोड़ा रुक जाएगा। बस दिल में
اللہ کا نور آئے گا تب شہوت کی آگ بجھے گی۔ کھاتا تو کوفتے ہے کہ دل و دماغ میں کوفت اور پریشانی اور بے چینی گھسی رہتی ہے۔ حکیم الامت نے اس کی تفسیر میں فرمایا کہ گناہ گاروں کی زندگی کس طرح سے تلخ ہوتی ہے۔ انتقام سے ڈرتے رہتے ہیں کہ جس کے ساتھ گناہ کر رہا ہے کہیں اس کے وارثین آ کے انتقام نہ لیں۔ خوف افشائش یعنی کہ اس کا راز ناخول ہو جائے، ہر وقت ڈرتے رہتے ہیں کہیں میرا راز آؤٹ نہ ہو جائے، کسی کو پتہ نہ چل جائے۔ لوگ اللہ کی نافرمانی میں سکون تلاش کرتے ہیں، وہ انٹرنیشنل بے وقوف ہیں۔ آپ خود حضرات سوچیں کہ ایک شخص سمندر کے تہہ میں آگ تلاش کرے تو لوگ اسے کیا کہیں گے؟ یہ شخص بڑا ہی بے وقوف ہے۔ اسی طرح جو لوگ اللہ کی نافرمانی میں سکون تلاش کرتے ہیں وہ بھی بڑے بے وقوف ہیں۔ جیسے سمندر میں آگ کا ملنا ناممکن ہے، ویسے ہی خدا کی قسم اللہ کی نافرمانی میں دائمی سکون ملنا ناممکن ہے۔ ایک یورپین عورت نے خودکشی کرتے ہوئے ایک پرچے میں لکھا کہ میں سکون کو حاصل کرنے کے لیے دنیا بھر کی تمام لذتوں کو درآمد کیا مگر مجھے سکون نہیں ملا، اس وجہ سے میں خودکشی کر رہی ہوں۔ جس سے اللہ تعالیٰ ناراض ہوتا ہے سارا جہان اس کا نافرمان ہو جاتا ہے۔ ایک اللہ والے بزرگ فرماتے ہیں کہ جب مجھ سے کوئی گناہ ہو جاتا تو میری بیوی بھی نافرمان ہو جاتی، میرے بچے مجھے ستاتے، میرا گھوڑا بھی میرے خلاف چلتا، میرا گدھا بھی نافرمان ہو جاتا۔ یہ وہ دنیاوی حکومت نہیں ہے کہ پاکستان میں جرم کر کے برطانیہ امریکہ میں جا کے سیاسی پناہ لے لے۔ اللہ کا مجرم کہیں سیاسی پناہ نہیں پا سکتا کیونکہ سارے عالم میں خدا ہی کی حکومت ہے، اسی کی زمین ہے، اسی کا آسمان ہے، لہٰذا جلدی توبہ کر لو، معافی مانگ لو، تب چین یا سکون پاؤ گے۔ کیا گناہ کرنے سے گناہ کے تقاضوں کو سکون مل سکتا ہے؟ گناہ کی پیاس بجھ سکتی ہے؟ حضرت حکیم الامت حضرت تھانوی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں اگر کوئی شخص دنیا بھر کے حسینوں پر بد نگاہی کر لے مگر صرف ایک حسین باقی رہ جائے اور اس بد نظر سے معلوم کیا جائے کہ پیٹ بھر گیا یا اس کو باقی کی بھی پیش کر دوں تو یہی کہے گا مجھے اور دکھاؤ۔ گناہگار کا دل بے چین رہتا ہے، اس کو راحت اور سکون نصیب نہیں ہوتا، گناہ سے دل ضعیف اور کمزور ہو جاتا ہے اور جس کا تجربہ ہے کہ مصیبتوں کے نزول میں رہتا ہے۔ گناہ گار کی زندگی جو دوزخیوں کی ہوتی ہے وہی دنیا میں بھی اس کی ہو جاتی ہے۔ اعمال دوزخ سے زندگی کا دوزخ کی مثل بننا اور اعمال جنت سے دنیا ہی میں زندگی کا سکون ہو جاتا ہے۔ اف کتنا ہی تاریک گناہ گار کا عالم ہے، انوار سے معمول ہے، ابرار کا عالم ہے۔ حسن بصری رحمۃ اللہ فرماتے ہیں گناہ کرنے والے لوگ نیچے اگر خچر عمدہ چلے اور ترکی گھوڑے ان کے نیچے عمدہ رفتار سے چلے مگر گناہ کی ذلت ان سے کبھی جدا نہیں ہو سکتی کیونکہ اللہ گناہ گار کو ذلیل کیے بغیر نہیں رہتا۔ تیسرا، گناہ کرنے کے اثرات، گناہ کرنے والے کے بندے کو اللہ سے وحشت سی ہو جاتی ہے۔ وہ جو ان سے ہوتا ہے، وہ پیار ہوتا ہے، وہ محبت ہوتی ہے، وہ سب ختم، دل نہیں لگتا اللہ کے ذکر میں، اللہ کے تذکرے میں، اللہ کی باتوں میں، نہ اللہ والوں کے پاس لگتا ہے، نہ اللہ والی محفلوں میں لگتا ہے، بس مسجد آنے کو دل نہیں کرتا، نماز پڑھنے ایک مصیبت لگتی ہے، بیٹھنا ایک مصیبت نظر آتا ہے۔ وہی بات ہے کہ مچھلی خریدی، کسی نے اٹھانے والے کو کہا بھائی گھر لے چلو، اس نے کہا جناب راستے میں نماز کا وقت ہوا ہے تو نماز تو پڑھوں گا۔ اس نے کہا اچھا بھائی نماز پڑھ لے۔ اب جب وقت ہو گیا تو نماز پڑھنے کے لیے گیا، مسجد پہنچا، وہ باہر کھڑا نظر آتا ہے۔ جب لوگ نکلنے لگے اور وہ نہ نکلا تو کہتا ہے ارے میاں تجھے کون نکلنے دیتا ہے؟ اس لڑکے کو اس انداز میں بلا رہا ہے، ارے میاں تجھے کون نہیں باہر نہیں آنے دیتا؟ اندر سے اس لڑکے نے جواب دیا جناب جو آپ کو اندر آنے نہیں دیتا وہ مجھے باہر آنے نہیں دیتا۔ ہم نے دیکھا ہے کہ مسجد کی کرائے کی دکان میں رہتا ہے ایک آدمی اور 5 نمازوں کا تارک ہے، مسجد کے دروازے کے ساتھ دکان ہے، اس کو نماز کی توفیق نہیں ہوتی۔ اللہ تعالیٰ سے وحشت ہوتی ہے، اس کو تذکرہ اچھا نہیں لگتا، باتیں اچھی نہیں لگتی، آپ اس کے ساتھ بات کرنے لگ جائے اس کا سینہ گھٹنے لگ جاتا ہے۔ یہ ہماری جماعت والے بھائی ہیں، جب گشت کرنے جاتے ہیں تو اس قسم کے تجربے ان کو بہت سے ملتے ہیں، لوگ پیچھے چھڑانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اللہ رب العزت کے ساتھ وحشت کا ہونا یہ گناہ کے اثرات میں سے اثر ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے کیوں نہیں ان کی بدعمالیوں کی وجہ سے ان کے دلوں پر زنگ لگا دیا جاتا ہے۔ ایک شخص نے کسی عارف سے شکایت کی جی مجھے یاد الہی سے بہت وحشت سی محسوس ہوتی ہے۔
اس نے کہا اگر تجھے گناہوں کی وجہ سے وحشت سی محسوس ہوتی ہے تو گناہوں کو چھوڑ دے، اس کے در پہ چلے جا، تجھے اس کی محبت نصیب ہوگی۔ چوتھا نقصان گناہوں کی وجہ سے رزق میں کمی اور بے برکتی ہو جاتی ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے فرمایا خرید و فروخت کرنے والے دونوں آدمیوں کو اس وقت تک اختیار حاصل ہے جب تک کہ وہ معاملہ طے کر کے جدا نہ ہو جائے۔ اگر دونوں نے سچ بولا اور واضح بات کی تو ان کی خرید و فروخت میں برکت کر کے دی جائے گی، اگر انہوں نے جھوٹ بولا اور عیب کو چھپایا تو اللہ ان کی تجارت کی برکت ختم فرما دے گا۔ ان کی مثال واضح پر ہے۔ ہم آئے دن دیکھتے ہیں وہ لوگ جن کی کمائی جھوٹ، فریب، دھوکہ، خیانت اور دیگر ناجائز ذرائع پر مبنی ہوتی ہے، ان کے مال سے برکت اٹھا لی جاتی ہے۔ جس تیزی سے حرام مال ان کے پاس آتا ہے اسی تیزی سے واپس چلا جاتا ہے، وہ ان سے خرچ ہوتا ہے۔ کوئی یہ ان مالوں کی شامت ہے جو حضرت ثوبان رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا بے شک آدمی اپنے گناہ کی وجہ سے رزق سے محروم کر دیا جاتا ہے۔ مطلب یہ ہے کہ بعض گناہوں کی وجہ سے مومن شخص کی آزمائش کرتے ہوئے اس کے رزق میں تنگی کر دی جاتی ہے۔ یہ مطلب نہیں کہ سارا رزق روک لے جاتا ہے ہوتا تو پھر کسی گناہ گار کو اس دنیا میں پانی کا گھونٹ بھی نصیب نہیں ہوتا۔ پانچواں نقصان گناہوں کا یہ ہے کہ گناہ کرنے سے نعمتیں سلب ہو جاتی ہیں، بلاؤں اور مصیبتوں کا ہجوم ہوتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ارشاد ہے، فرماتے ہیں کہ نہیں نازل ہوئی کوئی بلا مگر مسبب گناہ کے، اور نہیں دور ہوئی کوئی بلا مگر بسبب توبہ کے۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے یعنی جو مصیبت تم پر آتی ہے وہ تمہارے اعمال کے سبب آتی ہے۔ گناہوں کی کثرت کی وجہ سے دل سیاہ ہو جاتے ہیں۔ اس کی وجہ سے حدیث شریف میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب انسان پہلی مرتبہ گناہ کرتا ہے تو اس کے دل پہ سیاہ نقطہ لگا دیا جاتا ہے۔ اب اس نقطے کی کیا حقیقت ہے اس کو تو اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے۔ جب دوسرا گناہ کرتا ہے تو دوسرا نقطہ لگا دیا جاتا ہے، جب تیسرا گناہ کرتا ہے تو تیسرا نقطہ لگا دیا جاتا ہے۔ اگر اسی دوران وہ توبہ کر لے تو یہ نقطے مٹا دیے جاتے ہیں، لیکن اگر وہ توبہ نہ کرے مسلسل گناہ کرتا ہی چلا جائے تو آہستہ آہستہ وہ سیاہ نقطے اس کے پورے دل کو گھیر لیتے ہیں، اور پھر وہ نقطے زنگ کی صورت اختیار کر لیتے ہیں اور دل کو زنگ لگ جاتا ہے۔ اور جب دل کو زنگ لگ جائے تو اس کے بعد اس کے اندر حق بات ماننے کی صلاحیت ہی نہیں رہتی۔ پھر اس پر غفلت کا وہ عالم ہوتا ہے کہ پھر وہ گناہ ہونے کا احساس مٹ جاتا ہے، گناہوں کے مفاد کا ادراک اور احساس ختم ہو جاتا ہے، وہ انسان کی عقل ماری جاتی ہے۔ گناہوں کی کثرت سے ایک معاشرتی نقصان یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے گناہ گار معاشرے میں وبائی امراض کثرت زیادہ ہو جاتی ہے۔ ایسے مہلک مرض پیدا ہونے لگتے ہیں جن کا وہم و گمان میں نہیں ہوتا۔ یہ بیماریاں دراصل اللہ کی طرف سے ایک عذاب ہوتا ہے جو گناہوں کی پاداش میں نازل کیا جاتا ہے، جیسے حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائے یہ تکلیفیں اور بیماریاں در حقیقت وہ عذاب ہے جن کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے تم سے پہلی قوموں کو سزا دی تھی۔ اب بھی زمین میں کبھی ہے، کبھی چلتی ہے اور کبھی واپس آ جاتی ہے۔ نجاست کے اندر بدبو ہوتی ہے۔ آٹھواں نقصان یہ ہوتا ہے گناہوں سے کہ انسان کی نجاست میں انتہا کی بدبو ہو جاتی ہے۔ انسان جن اعضاء سے گناہ کرتا ہے ان اعضاء سے باطنی طور پر بدبو آتی ہے۔ اس کے دل حدیث میں ثابت ہے، مثال کے طور پر حدیث میں آتا ہے کہ انسان جب جھوٹ بولتا ہے تو اس کے منہ سے بدبو نکلتی ہے، حتیٰ کہ فرشتے اس سے تکلیف محسوس کرتے ہیں اور اس بندے سے دور ہو جاتے ہیں۔ حدیث پاک میں آیا کہ آدمی کی وفات کا وقت قریب ہوتا ہے تو ملکن موت کے ساتھ آنے والے دوسرے فرشتے اس آدمی کی اعضاء کو سونکھتے ہیں۔ جن جن اعضاء سے اس نے گناہ کیے ہوتے ہیں ان اعضاء سے ان کو بدبو محسوس ہوتی ہے۔ جیسے بچے ہوئے کھانے کو عورتیں سونکھ کر بتا دیتی ہیں کہ ٹھیک ہے یہ خراب ہے، ذرا محسوس ہوتا ہے تو وہ کہتی ہیں یہ کھانا خراب ہے۔ بالکل اسی طرح فرشتے موت کے وقت انسان کی اعضاء کو سونکھتے ہیں۔ اگر اس میں گناہوں کی بدبو ہو تو اسے پتا چل جاتا ہے کہ وہ اس بندے کی پٹائی شروع کر دیتے ہیں۔ جو توبہ طائب ہونے والا نیکوکار انسان ہوتا ہے اس کی اعضاء گناہوں سے پاک ہوتے ہیں، لہٰذا اسے بدبو محسوس نہیں ہوتی۔ سیدنا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک آدمی آیا، آپ نے دیکھا
फरमाया है कि लोगों क्या हो गया है कि वो हमारी महफिलों में बेजाबा चले आते हैं और उनकी निगाहों से जिना टपकता है। इससे पता चलता है कि बसा औकात गुनाहों की बदबू बास लोगों को दुनिया में ही महसूस हो जाती है। ये गुनाहों की बदबू सिर्फ दुनिया की जिंदगी में और मौत के वक्त ही फरिश्तों को महसूस नहीं होती, बल्कि जहन्नुम में पड़ने के बाद भी उनकी आगत से बदबू महसूस होती। चुनांचा हदीस पाक में आया कि जो इंसान जिनाकार है, जहन्नुम में डालने के बावजूद उसकी शर्मगाहों से ऐसी बदबू का एक असर ये भी तौबा की तौफीक छीन ली जाती है। जो आजकल करता रहता है, हाँ मैं तौबा करूंगा, तौबा की तौफीक ही नहीं मिलती, कर ही नहीं पाता। तो अगर किसी बंदे को तौबा की तौफीक मिल जाए तो ये भी अल्लाह की इनायत समझो, अल्लाह ताला की खास रहमत है। तौबा को टालना नहीं चाहिए। इसलिए एक बुजुर्ग लिखते हैं, ये दोस्त तेरा तौबा की उम्मीद पर गुनाह करते रहना और जिंदगी की उम्मीद पर तौबा मुअख्खर करते रहना तेरी अकल का चिराग गुल होने की दलील है कि तेरी अकल का चिराग गुल हो चुका है। मुसलसल गुनाह पर इसरार करने से भी कभी ये नतीजा देखना पड़ता है कि अल्लाह पनाह में रखे, फिर हाथ मलने के सिवा कुछ नहीं मिलता। अल्लाह ताला उससे तौफीक तौबा छीन लेता है। नाज़िमाबाद में एक शख्स रात दिन गुनाह करता था। जब मरने लगा तो उसके दोस्त ने कहा, भाई अब तो तुम मरने के करीब हो, तौबा कर लो। तो उसने कहा, डॉक्टर का लफ्ज निकलता है, दवा का लफ्ज निकलता है, दवा लाओ, बिस्किट लाओ, चाय लाओ, लुगत के सारे अल्फाज सारे निकलते, मगर जो लफ्ज तुम कहते हो ये मेरे मुंह से नहीं निकल रहा। बताएं कितनी इबरत का मकाम है। एक शख्स सारे अल्फाज बोल रहा है लेकिन लफ्ज तौबा क्यों नहीं बोल पाता। ये तौबा के 4 हरूफ हैं। किसका पहरा लग गया है। और ये कोई पुराना जमाने का किस्सा नहीं है मेरी बहनों भाइयों, इसी जमाने का किस्सा है। और गुनाहों की नहुसत ये होते हैं, वो बंदा फरिश्तों की दुआओं से महरूम हो जाता है। अल्लाह ताला के फरिश्ते उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हर वक्त दुआएं करते हैं, इस्तग़फ़ार करते हैं। ईमान वालों के लिए अल्लाह मग़फ़िरत फरमा दीजिए, उनके लिए जो तौबा करने वाला है, जो तेरे महबूब के रास्ते की पैरवी करते हैं। तो गुनाह करने वाला चूंकि तौबा नहीं करता, इसलिए इस मग़फ़िरत से बिल्कुल बाहर निकल जाता है। गुनाहों का 11वां नुकसान ये भी है कि वो इंसान उसके ऐसे दोस्त को दूर कर देता है जो तमाम मखलूक में सबसे ज्यादा उसको फायदा पहुंचाने वाला और सबसे ज्यादा खैर ख्वाह हो, जिसकी कुर्बत बासआदत वो अल्लाह ताला की तरफ से इस पर मुकर्रर करता फरिश्ता है। नेज़ गुनाह उसके दुश्मन को करीब तक कर देता है, जो सबसे ज्यादा धोखेबाज और उसको नुकसान पहुंचाने वाला है वो है शैतान। आज आप लोग तर्जुमा करके देख लें कि जितनी अल्लाह ताला की नाफरमानी गुस्ताखी करोगे उतने ही उसके बच्चे अभी नाफरमान हो जाएंगे। इंसान की नाफरमानी और गुस्ताखी का अक्स बीवी बच्चों पर पड़ता है, इसलिए वो बेअदब हो जाते हैं। फिर इंसान रोता फिरता है, इस वक्त क्यों नहीं सोचा था जब परवरदिगार की बड़ी ढिठाई से नाफरमानी कर रहा होता है, जो कि बहुत बड़ी बेअदबी है। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मुबारक रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते हैं, मैंने कोई अल्लाह ताला की नाफरमानी की तो उसका असर यह हुआ कि मेरी बीवी या औलाद, हत्ता कि मेरी सवारी में से किसी न किसी ने जरूर मेरी भी नाफरमानी और बेअदबी की। यह हकीकत है, ऐसा ही होता है। इंसान कहीं की गुज़रा जो करता है बहरहाल उसे मिलती दुनिया में, और वैसा अमल करता है उसके साथ वैसा ही होता है। गुनाहों की कसरत की वजह से सबसे बड़ा नुकसान उसकी नहुसत की वजह से मौत के बाद कलमे पढ़ने की तौफीक ही नहीं मिलती। अस्तगफिरुल्लाह। आदमी को अपने जाहिर अमाल पर कभी इत्मीनान नहीं करना चाहिए, बल्कि हमेशा डरते रहना कि ना जाने आखिर में क्या अंजाम हो। उलमा ने लिखा है कि इंसान पर जिंदगी में खौफ खुदा का गलबा रहना चाहिए, मरते वक्त खुदाबंदी की तरफ तवज्जो होनी चाहिए। असल एतबार आखिरी अंजाम है। इसलिए जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आदमी एक तवील जमाने तक अहले जन्नत वाले अमाल करता रहता है, मगर उसकी अमली जिंदगी का इख्तिताम जहन्नमियों वाले अमाल पर होता है। और कभी आदमी तवील अरसे तक जहन्नमियों जैसे अमाल करता रहता है, मगर उसका खात्मा अहले जन्नत वाले अमाल पर होता है। बुखारी शरीफ की एक और रवायत है कि अमालों की कबूलियत का दारो मदार अंजाम पर है। इसलिए हमेशा कोशिश की जाए मेरी बहनों भाइयों, अल्लाह ताला से दुआ मांगी जाए, उसके अफजल और तौफीक से खात्मे हो। ईमान और अमाले स्वाले के तबार से सबसे अच्छे वक्त में बारगाह इलाही में हाजिरी की दौलत नसीब हो। आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कसरत से ये दुआ मांगे करते थे, ए दिलों को पलटने वाले रब, मेरे दिल को अपनी अताअत पे साबित कदम बना दे। तूने
تو میں نے عرض کیا یا رسول اللہ آپ کثرت سے یہ دعا کیوں مانگتے ہیں؟ کیا آپ کو کسی بات کا خطرہ ہے؟ تو اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جواب دیا عائشہ مجھے اپنے اوپر کیسے اطمینان ہو سکتا ہے جبکہ تمام انسانوں کے دل اللہ رب العزت کی 2 انگلیوں کے درمیان ہے، وہ جب چاہے اپنے جس بندے کے دل کو چاہے پھیرنے پر قدرت رکھتا ہے۔